اللہ کرم اللہ کرم پڑھتے ہیں اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اسی کا ترجمہ سنیے. جن لوگوں پہ ہے انعام تیرا ان لوگوں میں خصوصاً میں چوری صاحب کی نظر کروں گا اور ان کے دوست احباب. پہلے تو مولا جن کے پاس اولاد نہیں ہے انہیں اولاد نرینہ سالے عطا فرما اور اولاد والوں کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنا. میری آنے والی سب نسلیں تیرے در حاضر ہے
تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ